غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اذا لم تستحي فاصنع ما شئت او كما لا تفعل ما شئت، او كما قال عليه الصلاه والسلام. ناظرین اکرام، قرآن کریم کی جو آیت تلاوت کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس کے اندر فرمان ہے کہ بے شک جو لوگ مؤمنین میں بے حیائی پھیلانا چاہتے ہیں تو ایسے لوگوں کے لیے دنیا و آخرت میں بڑا دردناک عذاب ہے. جو بے حیائی کے کام کرتے ہیں، بے حیائی کی چیزیں خریدتے ہیں، بے حیائی کو فروغ دیتے ہیں، بے شرمی کو فروغ دیتے ہیں، پروان چڑھاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے بڑا دردناک عذاب ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اور حدیث مبارکہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تیرے اندر شرم و حیا نہ رہے تو تیری مرضی جو جی میں آئے کر، جب حیا نہ رہے تو پھر مرضی ہے جو چاہے کرتے پھرو. ناظرین کرام، قرآن کریم کی یہ آیت اور یہ حدیث مبارکہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 14 فروری کو یوم عشاق، بے حیائی اور بے شرمی کا دن، جسے ویلنٹائن ڈے کہا جاتا ہے، اس کے ضمن میں پڑھی ہے. ویلنٹائن ڈے کیا ہے؟ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ 14 فروری کو منایا جانے والا وہ بے حیائی کا دن ہے کہ جس میں لڑکے لڑکیاں ایک دوسرے کو سرخ گلاب، ریڈ روز دے کر کے اپنی محبت کے اظہار کرتے ہیں، یا تو وائٹ روز، سفید گلاب دے کر کے اپنی دوستی کا آغاز کرتے ہیں اور اپنی دوستی کی شروعات کرتے ہیں اور شو آف کرتے ہیں. 14 فروری کو منایا جانے والا یہ بے حیائی کا دن ویلنٹائن ڈے کہا جاتا ہے کہ جس میں دوسروں کی بہنوں کی، بیٹیوں کی عزتوں کو پامال کیا جاتا ہے اور ایک دوسرے سے محبت کا اظہار کرنے کو بڑا فخر سمجھا جاتا ہے. تقریباً 8 فروری سے لے کر کے 14 فروری تک ہر دن کا ایک خاص نام ہے، جیسے ہگ ڈے ہے، چاکلیٹ ڈے ہے، پرومس ڈے ہے، اور اس کے علاوہ کئی سارے ڈے ان لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں. ہر دن کی ایک الگ خاصیت ہے. ٹیڈی بیئر ڈے ہے، ٹیڈی بیئر جو ایک کھلونا ہے وہ دیتے ہیں. ایسے کرتے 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 لاسٹ میں 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے منایا جاتا ہے، جسے بے حیائی کی آخری حد کہا جاتا ہے. اس روز بے حیائی کی تمام سرحدوں کو پار کر کے، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کر کے، دو غیر محرم، دو اجنبی مرد و عورت، لڑکے لڑکیاں ایک دوسرے سے اپنی ناجائز محبت کے اظہار کرتے ہیں اور اپنی بے لگام خواہشوں کو اور شیطانی شہوتوں کو اور شیطانی جذبوں کو پورا کرتے ہیں اور اپنی خواہشات کی تکمیل کرتے ہیں. دوسری کی بہو بیٹی کی عزتوں کو پامال کیا جاتا ہے. اس کا نام ویلنٹائن ڈے اور لوگوں نے محبت کا دن یوم عشاق رکھا ہوا ہے. ویلنٹائن ڈے یہ بھی انہی رسموں میں سے ایک رسم ہے، اہل مغرب یورپ، اہل یورپ کی دیکھا دیکھی جس کو آج پوری دنیا میں منایا جانے لگا. اصل میں اہل یورپ نے کیا کیا کہ سال کے اندر کچھ دنوں کو خاص کر کے ان کا ایک نام دے دیا اور ان میں انہی چیزوں کو وہ کرتے ہیں اور ایک دن کی چھٹی رکھ لیتے ہیں اور اس دن اس عمل کو کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس کا حق ادا کر دیا. جیسے فادرس ڈے، چلڈرن ڈے، سسٹر ڈے، ایسے ہی یوم مزدوری جسے کہا جاتا ہے. تو الگ الگ دن ان لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں اور اس دن اسی چیز کو شو آف کیا جاتا ہے، اسی کو ظاہر کیا جاتا ہے کہ ہاں یہ آج مدرس ڈے ہے، فادرس ڈے ہے. تو لوگ اپنی مما کے پاس، اپنے ڈیڈی کے پاس جاتے ہیں، ان کو گفٹ دیتے ہیں، ان سے پیار و محبت کے اظہار کرتے ہیں اور پھر پورے سال کوئی کسی کو نہیں پوچھتا کہ ماں باپ کے کیا حقوق ہیں، کیا نہیں ہیں، بچوں کے کیا حقوق ہیں، بہنوں کے کیا حقوق ہیں. پورے سال کوئی نہیں پوچھتا، صرف ایک دن محبت کے اظہار کیا جاتا ہے اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہم نے ایک دن محبت کے اظہار کر کے پورے سال کا حق ادا کر دیا. تو دراصل یہ تمام کی تمام اہل یورپ کی اور اہل مغرب کی رسمیں ہیں اور انہی لوگوں کی دیکھا دیکھی آج یہ تمام رسمیں ہمارے اندر بھی موجود ہیں اور ہمارے اندر بھی آنا شروع ہو گئی ہیں. انہی کی دیکھا دیکھی آج فخریہ طور پر ہم بھی ان رسموں کو منانے لگے ہیں اور ان کے اندر اس قدر ڈوب گئے ہیں کہ ہمیں اس کا احساس تک نہیں ہے کہ ہم ان رسموں میں ڈوب کر کے اپنے اسلام کی خصوصیت کو، اسلام کا جو خاصہ ہے،
ہم مسلمانوں کی جو اہم ہمارا جو زیور ہے، ہمارا جو گہنا ہے، اسے ہم بھول بیٹھے ہیں. اسلامی تعلیمات کو، قرآن و حدیث کی تعلیمات کو، اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کو ہم پسے پشت ڈال دیتے ہیں. ان کی دیکھا دیکھی اس قدر ان کے اندر ملوث ہو چکے ہیں کہ ان کو منانا فخر سمجھا جاتا ہے، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ بندہ جدید ذہنیت رکھتا ہے، اور جو ان کو نہ منائے اسے دقیہ نوس کہا جاتا ہے. کیا یار تم پرانے خیال لیے پھرتے ہو، یہ تو پرانے خیالات کی باتیں ہیں، پرانے لوگوں کی باتیں ہیں، اب زمانہ بدل رہا ہے، اب دور بدل رہا ہے، لہٰذا نئی سوچ رکھو. یہ کہا جاتا ہے نیو تھنکنگ، نئی سوچ. تو نئی سوچ کے اس محاورے میں اور نئے سوچ کا یہ لیبل لگا کر کے دوسروں کی عزتوں کو پامال کرنا، یہ بھلا کیسی جدید ذہنیت ہو گئی. تو 14 فروری بھی انہی ایک رسموں میں سے ایک رسم ہے، جیسے فادرس ڈے ہے، مدرس ڈے ہے، چلڈرن ڈے ہے، سسٹر ڈے ہے، ایسے ٹیچرس ڈے ہے، وغیرہ وغیرہ بہت سارے ڈے بنائے ہوئے ہیں. تو انہی میں سے ایک ہے ویلنٹائن ڈے، کہ جس میں لوگ اپنی محبت کا ایک اجنبی لڑکی سے یا لڑکے سے اظہار کرتے ہیں، اور اس کو سرخ گلاب دے کر کے، ریڈ روز دے کر کے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں. اب کوئی اس میں پپو پاس ہو جاتا ہے، کوئی پپو ہار جاتا ہے. تو جو ہار جاتا ہے وہ دوستی آگے بڑھاتا ہے اور پھر آگے ٹرائی کرتا ہے، اور جو جیت جاتا ہے پھر تمام بے حیائی کی جو ہے سرحدیں پار کی جاتی ہیں، اور دوسروں کی عزتوں کو پامال کیا جاتا ہے. یاد رکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام نے ایسی تعلیمات ہمیں بتائی ہیں، اور اسلام کو اتنا پیارا مذہب، اتنا پیارا دین بتایا ہے. چنانچہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تم دوسروں کی عورتوں سے پاک دامن نہ ہو تو تمہاری بھی عورتیں پاک دامن رہے گی. اگر تم یہ چاہتے ہو تمہارے گھر کی عورتیں، مائیں، بہنیں، بیٹیاں، ان کی عزتیں محفوظ رہیں، تو پھر تم بھی دوسروں کی عزتوں سے کھلواڑ نہ کرو. ایسے ہی نبی، ایسے ہی قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، وَالطَّيِّبُونَ لِلطَّيِّبَاتِ الْخَبِيثَاتُ لِلْخَبِيثِينَ وَالْخَبِيثُونَ لِلْخَبِيثَاتِ. برے مرد بری عورتوں کے لیے ہیں، بری عورتیں برے مردوں کے لیے ہیں، اور نیک پاک باز مرد پاک باز عورتوں کے لیے، اور نیک عورتیں نیک مردوں کے لیے ہیں. مطلب یہ ہے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے اندر نیک عورت آئے، ہماری جو بننے والی شریک حیات ہے، ہماری جو رفیق ہم سفر ہے، وہ نیک ہو، دیندار ہو، تو پہلے ہم کو بھی نیک دیندار ہونا پڑے گا. اگر ہم نے اس سے پہلے کسی اور کی عزت سے کھلواڑ کیا ہے، تو یاد رکھیے جو آپ کی ہونے والی بیوی ہے وہ بھی محفوظ نہیں آئے گی. یہی تجربہ ہے. اگر آپ نیک ہیں تو آنکھیں بند کر کے بھروسہ کیجئے، انشاءاللہ آپ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ غلط نہیں ہونے دے گا. اگر آپ نے کسی کی عزت سے کھلواڑ نہیں کیا ہے، تو جو آپ کی عزت ہے اس سے بھی کسی نے کھلواڑ نہیں کیا ہوگا. تو اگر آپ نے دوسروں کی عزتوں کو محفوظ رکھا ہے، تو انشاءاللہ آپ کی عزتیں بھی محفوظ رہے گی. چنانچہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی فرمان ہے کہ تم لوگوں کی عورتوں سے دور رہو، لوگ بھی تمہاری عورتوں سے دور رہیں گے. تم دوسروں کی عزت کی حفاظت کرنا سیکھو، تمہاری بھی عزتوں کی حفاظت کی جائے گی. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک فرمان ہے، زنا ایک قرض ہے، اگر آج تم لوگے تو تمہارے گھر والوں کو ادا کرنا پڑے گا. زنا ایک قرض ہے، جو آج تم لوگے کل کو تمہارے گھر والوں سے وصول کیا جائے گا، ان کو دینا پڑے گا. مطلب وہی ہے اس کا صاف صاف، کہ اگر ہم نے کسی کی عزت کو پامال کیا ہے، تو آگے چل کر کے ہمارے گھر والوں میں بھی کوئی محفوظ نہ رہے گا. کوئی نہ کوئی دن ایسا آئے گا کہ ان کی عزتیں بھی محفوظ نہیں رہے گی. اور یہ تجربہ ہے، یہ تجربہ ہے، ایسا ہوتا ہی ہوتا ہے. اس پہ ایک صاحب نے یہ سوال کیا کہ قرآن کریم میں تو یہ کہا گیا کہ بندہ جو عمل کرتا ہے اس کی سزا اسی کو دی جاتی ہے، تو گھر والوں کو سزا دینا یہ تو اصول نہیں ہے اسلام کا. تو ایک بندے نے یہ سوال کیا تھا، میں اس کا بھی یہاں جواب دیتے ہوئے چلتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، کما تدینو تدان، جیسا تم کرو گے ویسا بھرو گے، جیسا تم کرو گے ویسا بھرو گے. تو جیسا تم نے کیا ویسے ہی تمہارے ساتھ بھی کیا جائے گا. ایسے ہی یہ دنیا کا اصول ہے، دستور ہے، کہ ہم جو دیتے ہیں وہی واپس ہمیں ملتا ہے. ہم اچھائی کسی کو دیں گے تو اچھائی ملے گی، برائی کسی کو دیں گے برائی ملے گی. لہٰذا حضرت امام شافعی کے فرمان کا یہ مطلب ہے، ہم نے کسی کی عزت کو داغدار کیا ہے، تو اس کا ظاہر میں یہی مطلب نکلتا ہے کہ ہماری عزت بھی داغدار ہوگی، تب جا کر کے بدلہ پورا ہوگا. ہم نے کسی کی عزت کو بٹا لگایا ہے، تو جب تک ہماری عزت کو بٹا نہ لگے تب تک کہ بدلہ پورا نہیں ہوگا. یہی مطلب ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اور یہ دنیا کا اصول ہے، جیسا تم نے کیا ویسا ہم کریں گے، تم نے اچھا کیا ہم اچھا کریں گے، تم برا کرو گے تو ہم بھی برا کریں گے. لہٰذا اس کے اندر کوئی اشکال والی بات نہیں ہے کہ اگر ہم نے کسی کی عزت خراب ہوئی تو بدلے میں ہماری بھی عزت خراب ہونی ہے. لہٰذا اگر آج ہم ویلنٹائن ڈے کے موقع پر دوسروں کی بہو بیٹیوں کی عزتوں سے کھلواڑ کرتے ہیں، تو یاد رکھیے کہ آپ کے گھر کی عزتیں بھی محفوظ نہیں رہیں گی. لہٰذا یہ دن ویلنٹائن ڈے، جسے یوم عشاق کہا جاتا ہے، عاشقوں کا دن کہا جاتا ہے، یہ در حقیقت یہ اپنی بربادی اور دوسرے کی عزت کی بربادی کے سوا اور کچھ نہیں ہے. محبت وحبت کچھ نہیں ہے. ایک زمانہ تھا
ایک زمانہ یہ تھا کہ لوگ اپنے بڑوں کے سامنے، خاص کر میاں بیوی گھر کے بڑوں کے سامنے بے تکلفی سے بات نہیں کر سکتے تھے، ایک جگہ بیٹھ نہیں سکتے تھے کہ اس کو بے شرمی کہی جاتی تھی۔ اور آج بھی گاؤں دیہات کے اندر ایسے گھرانے موجود ہیں کہ جن کی پوری زندگی گزر گئی ہے لیکن میاں بیوی نے ایک دوسرے سے یہ نہیں کہا کہ میری شریک حیات، میری رفیق ہم سفر، میری جان، مجھے تم سے بہت محبت ہے، آئی لو یو۔ یہ آج بھی گھر کے اندر گاؤں دیہات میں عورتیں نہیں کہتی، چار چار بچے ہو جاتے ہیں لیکن کبھی آئی لو یو جیسا لفظ یا مجھے تم سے محبت ہے، میں آپ سے بڑی محبت کرتی ہوں، اس جیسے لفظ کہنے کی نوبت نہیں آتی، پوری زندگی ایسے گزر جاتی ہے۔ اور آج کی نوجوان نسل دیکھیے کیا ترقی ہو رہی ہے کہ بچہ بچی کو 10-12 سال کے بچہ بچی ایک دوسرے کو پرپوز کر رہے ہیں، ایک دوسرے سے محبت کے اظہار کر رہے ہیں، اور کھلے عام یہ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں، اور کھلے عام یہ تمام بے حیائیاں کی جا رہی ہیں۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ماں باپ ہو کر کے بھی ہمارے کانوں پر جو نہیں رینگتی، ہمیں اس کا کوئی احساس نہیں ہے کہ آخر ہم بربادی کی کس دلدل کے اندر جا رہے ہیں، ہم کدھر جا رہے ہیں۔ ایک وقت تھا کہ میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھتے نہیں تھے، بلکہ نکاح کے وقت، شادی کے وقت یہ کہا جاتا تھا لنگڑی لولی جیسی بھی ہو قبول ہے، اندھی بہری جو بھی ہو، کیسی بھی ہو تمہاری گھر والی، کیا تم کو قبول ہے، کیونکہ دیکھنا دکھانا ہوتا نہیں تھا۔ تو شوہر کہتا تھا نکاح کے وقت میں کہ جیسی بھی ہے، لنگڑی لولی اندھی بہری کانی، مجھے سب قبول ہے، ایسے نکاح ہوتا تھا۔ شادی کی پہلی ہی رات بیوی کو دیکھا جاتا تھا، اس سے پہلے دیکھنے کی نوبت ہی نہیں آتی تھی۔ اور آج زمانہ اس قدر ترقی کر گیا، اور یوں کہہ لیں کہ ہماری بربادی کے اسباب یہ ہو گئے ہیں کہ شادی سے پہلے سب کچھ ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد شادی ہوتی ہے۔ کتنی شادیاں تو ایسی ہیں کہ آدمی شروع میں محبت کے جوش میں غلط کام کر ڈالتا ہے، پھر زبردستی اس کو شادی کرنی پڑتی ہے کہ اب یہ غلط کام تو میں نے کر لیا ہے، اب اس کی تلافی شادی کی صورت میں ہی ہو سکتی ہے۔ اب ایسی شادیاں ہو رہی ہیں کہ شادی سے پہلے سب کچھ ہو جاتا ہے، دیکھنا دکھانا تو بہت دور کی بات ہے، تمام بے حیائیاں شادی سے پہلے ہو جاتی ہیں، اس کے بعد شادی کی جاتی ہے۔ یہ زمانہ ترقی کر گیا ہے۔ بہرحال ہم بات کر رہے ہیں ویلنٹائن ڈے کی۔ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی ارشاد فرمایا کہ الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے۔ حیا کسے کہتے ہیں؟ ہمارے اندر آج شرم و حیا نہیں رہی ہے، شرم و حیا کی تمام سرحدیں ہم نے پار کر دی ہیں، ان کو پار کر کے ہم دوسروں کی عزتوں سے کھلواڑ کرتے ہیں۔ حیا کسے کہتے ہیں؟ حیا انسان کی اس کیفیت، اس سچویشن کو کہتے ہیں کہ جو کسی چیز کے طبیعت کے ناپسند ہونے پر آدمی کو محسوس ہوتی ہے۔ کوئی بھی چیز ہو، آدمی کی طبیعت کو جو چیز ناپسند ہو، جیسے کھانا پسند نہیں ہے اور کھانا اس کے سامنے لا کر کے رکھ دیا گیا، تو اب جو طبیعت کی کیفیت ہوگی یہ حیا ہے، یہ حیا کہلائے گی۔ تو آدمی کی طبیعت کے غیر موافق، ناپسند، جو آدمی کو جو چیز پسند نہیں ہے، اس کو دیکھ کر کے، سوچ کر کے، اس کو کر کے آدمی کی طبیعت پر جو گرانی، بوجھ جو محسوس ہوتا ہے، اسی کا نام حیا ہے۔ تو فرمایا الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے۔ اور صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کے ایسے ایسے واقعات موجود ہیں کہ اگر آج ہم ان کی اتباع کرنا چاہیں تو شاید تب بھی نہ کر پائیں۔ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ کو جو ہے شرم و حیا کے اندر سب سے زیادہ ملکہ حاصل تھا، اور سب سے زیادہ شرم و حیا والے صحابی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ہیں۔ ایک واقعہ لکھا ہوا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کا گھٹنا کھلا ہوا تھا، گھٹنے سے کچھ جو ہے نیچے تک کا حصہ کھلا ہوا تھا، آپ لنگی پہنے بیٹھے ہوئے تھے، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ کے پاس آئے، آپ نے کچھ نہیں کیا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ آپ کے پاس تشریف لائے، آپ ایسے ہی بیٹھے رہے، جیسے ہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اجازت لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ نے لنگی پوری پیروں تک ڈھک لی، اور آپ کے جو ران کا، آپ کی جو پنڈلی کا حصہ جو کھلا ہوا تھا، پنڈلی کا جو حصہ آپ کا کھلا ہوا تھا، آپ نے اس کو بھی ڈھک لیا۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ، یہ دو بڑے بڑے صحابہ آئے، ابو بکر آئے، عمر آئے، آپ نے پنڈلی کے حصے کو نہیں ڈھکا، عثمان آئے تو آپ نے پنڈلی کا حصہ ڈھک لیا۔ آپ نے فرمایا بھلا میں اس سے کیسے شرم نہ کروں کہ جس سے اللہ تعالیٰ بھی شرماتا ہے، اللہ بھی جس سے شرم کرتا ہے، میں اس سے شرم کیسے نہ کروں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو سب سے زیادہ شرم و حیا والا صحابی سمجھا جاتا ہے۔ بتائیے صحابہ کرام کا یہ حال تھا کہ کبھی حمام میں بغیر تولیے کے، بغیر کپڑوں کے نہیں نہاتے تھے۔ آج اور ہم دیکھ لیجئے، ہم ننگے ہو کر کے تمام سرحدوں کو بے حیائی کی پار کر کے تمام چیزیں ہم کر رہے ہیں۔ تو فرمایا الحیاء شعبۃ من الایمان، کہ حیا ایمان کا حصہ ہے۔ اور ایک حدیث میں فرمایا ہر مذہب کی، ہر مسلک کی کوئی نہ کوئی خصوصیت ہے، کوئی نہ کوئی صفت ہے، اسلام کی خصوصیت حیا ہے، حیا ایمان کا حصہ ہے، ایمان کا جز ہے، اسلام کی خاصیت حیا ہے۔ اسی لیے فرمایا اذا لم تستحف فالماشیتا، جب تیرے اندر شرم و حیا نہ رہے تو پھر جو مرضی آئے کر۔ اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جب کسی بندے کو عذاب دینا چاہتا ہے تو شرم و حیا اسے چھین لیتا ہے۔ اور ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ بے شک
حیا بدی کی طرف لے جاتی ہے، اور جو بندہ بدی کرتا ہے یقیناً وہ ایک دن جہنم میں جائے گا۔ اور آپ نے فرمایا شرم و حیا نیکی ہے، اور جو شرم و حیا کو چوز کرتا ہے، پسند کرتا ہے، اختیار کرتا ہے، وہ نیک ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جنت کے اندر داخل فرمائے گا۔ تو شرم و حیا یہ ایمان کا خاصہ، ایمان کا کہنا ہے، اور ویلنٹائن ڈے کے دن یہ تمام شرم و حیا کی سرحدیں پار کر کے بے شرمی کا عروج ہوتا ہے، بے شرمی کو بڑی ہی پذیرائی ملتی ہے، اور ایسے لوگوں کو بڑا بہادر سمجھا جاتا ہے، ہوشیار سمجھا جاتا ہے، جو ویلنٹائن ڈے کے موقع پر جو ہے دوسروں کی عزتوں کو پامال کرتے ہیں اور پرپوز کر کے شرم و حیا کا جنازہ نکالتے ہیں۔ تو ویلنٹائن ڈے دراصل کیا ہے؟ یہ اسلامی شعار کے خلاف ہے، اسلامی حیا کے خلاف ہے، ایمان کے خلاف ہے، غیروں کی تہذیب ہے، غیر مسلموں کی تہذیب ہے، اور یہ بے حیائی والا دن ہے۔ اس کا نام ویلنٹائن ڈے رکھا گیا ہے کہ دوسروں کی عزتوں کو پامال کیا جائے، دوسروں کی عزتوں سے کھلواڑ کیا جائے، اس کا نام ویلنٹائن ڈے رکھا ہے۔ جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں ان کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ اس کا پس منظر کیا ہے، بیک گراؤنڈ کیا ہے، ویلنٹائن ڈے کب سے شروع ہوا اور اس کی حقیقت کیا ہے، کیوں منایا جاتا ہے، کب سے منایا جاتا ہے، یہ تک لوگوں کو پتہ نہیں ہے۔ بس عشق کے نام پر، پیار و محبت کے نام پر دوسروں کو پھول دے کر کے ان کی عزتوں سے کھلواڑ کیا جا رہا ہے، اور اس کا نام ویلنٹائن ڈے رکھا گیا ہے۔ ویلنٹائن ڈے کے تعلق سے بہت ساری کہانیاں مشہور ہیں، ان میں سے ایک سب سے مشہور کہانی یہ ہے کہ ایک پادری تھا، پادری جو چرچ کے اندر لوگوں کے شادیاں وغیرہ کراتا ہے عیسائیوں کے، اس میں تو ایک پادری تھا جسے ایک نن یعنی جو سسٹر ہوتی ہے چرچ میں، اس سے محبت ہو گئی تھی۔ جبکہ پادری کا کسی سے شادی کرنا یہ جائز نہیں ہوتا، پادری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی تیاگ دی، اب اس کی کوئی فیملی نہیں ہوگی، وہ بیاہ شادی نہیں کرے گا۔ تو ویلنٹائن نامی ایک پادری تھا، اسے ایک نن سے، ایک سسٹر سے محبت ہو گئی، اور اس نے اس کے ساتھ گناہ کیا، حرام عمل اس کے ساتھ کیا، جس کے نتیجے میں اسے حکومت نے پھانسی چڑھا دی گئی تھی، اسے قتل کر دیا گیا تھا، اسے سولی پر چڑھا دیا گیا تھا، اس جرم میں کہ جب پادری کو یہ رائٹ نہیں ہے، اس نے اپنی زندگی تیاگ دی ہے، وہ بیاہ شادی نہیں کرے گا، تو اس نے یہ حرام عمل کیا۔ تو اس گناہ کے جرم میں اس ویلنٹائن کو، جو پادری تھا، اس کو سولی پر چڑھا دیا گیا تھا۔ بعض لوگ جو حرص و حوث کے مارے ہوئے تھے، نفسانی خواہشات کو پورا کرنے میں لگے ہوئے تھے، ان کو یہ سنہرا موقع ملا، اور انہوں نے اسے محبت کے نام پر سولی چڑھ جانا، کہ محبت کے نام پر فلا پادری سولی چڑھ گیا، ویلنٹائن سولی چڑھ گیا محبت کے نام پر، یہ نام اس کو دے کر کے اپنی خواہشوں کی تکمیل کے ایک ذریعہ بنا لیا، اور جس دن اسے پھانسی دی گئی تھی 14 فروری کو، اس کو ویلنٹائن ڈے کہا جانے لگا۔ ویلنٹائن اس پادری کا نام تھا جس دن اسے پھانسی دی گئی تھی، تو ویلنٹائن ڈے کہہ کر کے محبت کے نام پر اس کو رواج دیا، اور اس قدر رواج دیا کہ آج یورپ میں تو کسی کی عزت محفوظ ہی نہیں ہے، وہاں سے نکل کر کے یہ رسم، یہ بری عادتیں ہمارے اندر بھی آ گئی ہیں، اور آج ہم بھی بڑے شوق و ذوق سے یہ دن مناتے ہیں، اور اس دن میں دوسروں کی بہو بیٹیوں کو، عزتوں کو پامال کرتے ہیں۔ اسی لیے کسی نے کہا ہے کہ اگر آپ کسی کی بہن کو کوئی گفٹ دیتے ہیں، کوئی تحفہ دیتے ہیں، تو گھر آنے کے بعد اگر آپ اپنی بہن کے پاس کوئی گفٹ، کوئی تحفہ دیکھتے ہیں، تو آپ کو کوئی رائٹ نہیں ہے، کوئی حق نہیں ہے کہ یہ تمہارے پاس کہاں سے آیا ہے، یہ گھڑی، یہ تحفہ، یہ پھول، یہ چیزیں، یہ کپڑے، یہ تمہارے پاس کہاں سے آئے ہیں، تمہیں کوئی پوچھنے کا حق نہیں ہے، اس لیے کہ جیسے تم کسی کی بہن بیٹی کو دے کر کے آئے ہو، تو ایسے ہی کسی نے تمہاری بھی بہن بیٹی کو دیا ہے، تو تمہیں کوئی حق نہیں ہے۔ جب تم دوسرے کی عزتوں سے کھلواڑ کر رہے ہو، تو بدلے میں تمہاری بھی عزتیں ایسے ہی پامال کی جائیں گی۔ لہٰذا اگر ہم کسی کے ساتھ غلط کرتے ہیں، تو یہ دنیا ہے، کہا جاتا ہے کہ یہاں ہر برائی اور ہر نیکی گیند کی طرح ہے، دیوار پہ مارو تو وہ پلٹ کر کے واپس آتی ہے، جتنی زور سے ماریں گے اتنی زور سے وہ واپس آئے گی۔ تو جتنی برے طریقے سے ہم بے حیائی کریں گے، غلط کریں گے، عزتوں کو پامال کریں گے، ویسے ہی اتنی ہی زور سے بدلے میں ہم کو اس کا بدلہ ملے گا، ہماری عزتوں کو پامال کیا جائے گا۔ لہٰذا آخر میں صرف بڑے ہی درد کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا کہ 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے کے نام سے جو یہ بے حیائیاں ہمارے معاشرے کے اندر پھیلی ہوئی ہیں، اور آج اس دن کے نام پر جو دوسروں کی عزتوں سے کھلواڑ کیا جاتا ہے، اللہ کے واسطے اس کو سمجھیے، اور کسی کی عزت کو پامال مت کیجیے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ باپ نے جس عزت کو پائی پائی کر کے جوڑا تھا، باپ نے جس عزت کو پائی پائی کر کے جوڑا تھا، بیٹی ایک چاکلیٹ کے بدلے میں اس عزت کو بیچ آئی ہے۔ 14 فروری کو ایک چاکلیٹ کے بدلے میں، ایک گلاب کے بدلے میں، کسی تحفے کے بدلے میں، کہیں ہوٹل میں کھانا کھانے کے بدلے میں، یا کسی اور ذرا سے تحفے کے بدلے میں، جو ماں باپ نے عزتیں برسوں میں کمائی ہوتی ہیں، صرف ایک دن میں بیٹی وہ عزت بیچ آتی ہے، بہن وہ عزت بیچ آتی ہے، اپنے ماں باپ کی شرم و حیا کا، ان کی عزت کا جنازہ نکال دیتی ہے۔
عورتوں کے لیے بھی کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ اگر کوئی بندہ آپ سے محبت کا اظہار کرتا ہے لیکن آپ کو کسی بھی چیز سے نہیں روکتا، کہیں آنے سے، جانے سے، کھانے سے، پینے سے، پھرنے سے، کرنے سے، پہننے سے، کسی چیز سے روکتا ٹوکتا نہیں ہے، تو یاد رکھیے کہ وہ آپ سے محبت نہیں کرتا بلکہ آپ سے ٹائم پاس کر رہا ہے۔ اس لیے کہ محبت تو قید و بند کا نام ہے، قید و بند جس میں جو ہے شرطیں ہوتی ہیں، میرے سوا کسی کو دیکھ نہیں سکتے، میرے سوا کہیں جا نہیں سکتے، میرے سوا کسی کو پسند، مطلب کہنے کا یہ ہے کہ محبت قید و بند کا نام ہے، اور جس نے آزاد چھوڑ دیا، تم جو چاہے مرضی کرو، مجھے کوئی مطلب نہیں ہے، تو یاد رکھے کہ وہ صرف ٹائم پاس کر رہا ہے۔ لہٰذا محبت کے نام پر جو آج دوسروں کی عزتیں لوٹی جاتی ہیں، اللہ کے واسطے اس کو سمجھیے اور کسی کی عزت سے کھلواڑ مت کیجیے، ورنہ اس کے بدلے میں آپ کی عزتیں بھی محفوظ نہیں رہیں گی۔ لہٰذا جو یہ دن ہے ویلنٹائن ڈے، اس کو اوائڈ کیجیے، یہ غیروں کی رسم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم سے مشابہت اختیار کرے گا، جو عمل میں غیروں کی پیروی کرے گا، غیر مسلموں کی پیروی کرے گا، تو فرمایا کہ قیامت کے دن اس کا حشر انہی کے ساتھ ہوگا۔ لہٰذا اہل مغرب کی دیکھا دیکھی ہم لوگ بھی جو اس طرح کی رسموں کے اندر پھنس کر کے رہ گئے ہیں، اللہ کے واسطے ان کو چھوڑ دیجئے، ورنہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ مغرب کی طرف جھکتا ہوا سورج یہ پیغام دیتا ہے، مغرب کی طرف جاتے ہوئے سورج یہ پیغام دیتا ہے، مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے، مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے۔ لہٰذا اہل مغرب کے دیکھا دیکھی اگر ہم بھی ان تمام رسموں کے اندر پھنسے رہ گئے، تو پھر ہمارے ڈوبنے میں کوئی کسر باقی نہیں رہی ہے، ہمارے جو آج کریکٹر، ہمارا جو کہہ لیجئے، ہمارے جو اخلاق ہیں، اس قدر گر چکے ہیں کہ ہم کو کسی کی عزت سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کسی کی ویلیو سے، کسی کی محنت سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہم کو چاہیے تو بس اپنے خواہشات کی تکمیل، اپنے شیطانی جذبوں کی، خواہشوں کی تکمیل، اور ہم کو چاہیے تو صرف ہماری تمنائیں، ہماری خواہشیں پوری ہونی چاہیے، باقی کسی کا کیا جاتا ہے، کیا بگڑتا ہے، ہم کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ اور اس کے لیے ویلنٹائن ڈے 14 فروری کا دن بہت موزوں ہے، لوگ اس دن جس سے چاہتے ہیں، جو بھی ان کی پکڑ میں آ جاتا ہے، جو بھی ان کے جھانسے میں، ان کے اس میں آ جاتا ہے، تو اسی کو وہ لوگ برباد کر کے چھوڑ دیتے ہیں۔ لہٰذا لڑکوں سے اور لڑکیوں سے دونوں ہی سے بڑے ہی درد کے ساتھ یہ التماس سے گزارش ہے کہ عزت کو اتنا سستا نہ سمجھیں، اپنی عزت کو ایک چاکلیٹ کے بدلے میں، ایک گلاب کے بدلے میں بالکل نہ بیچیں، یہ آپ کے ماں باپ کے برسوں کی کمائی ہوئی محنت ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ 3 لفظوں کا عشق رہنے دیجئے صاحب، 3 لفظوں کا عشق رہنے دیجئے صاحب، 4 حرفوں کا نکاح کیجئے۔ اگر واقعی آپ کی محبت پاکیزہ ہے، آپ کہتے ہیں میں محبت ہوں، سچی محبت کرتا ہوں، تو پھر نکاح کے ذریعے سے اس کو ثابت کیجئے۔ عشق کے جال میں پھنسا کر کے، عشق کے سانچے میں ڈھال کر کے کسی کی عزت خراب مت کیجئے۔ اگر واقعی آپ کو محبت ہے، سچی محبت ہے، تو پھر نکاح کا پیغام دیجئے، نکاح کر کے اس کو ثابت کیجئے، ورنہ جو نکاح کر کے ثابت نہیں کرتا ہے، تو پھر یہ کہہ لیں کہ وہ صرف اپنی ہوس کی تکمیل کر رہا ہے، اپنی خواہشوں کی تکمیل کر رہا ہے، اور سوائے شیطانی دھندے کے یہ اور کوئی کام نہیں ہے، وہ سوائے آپ کو برباد کرنے کو اور کچھ نہیں کرے گا۔ لہٰذا اگر محبت ہے، واقعی محبت ہے، تو پھر نکاح کا پیغام بھیجئے، گھر والوں کو بھیجئے، اور نکاح کے ذریعے سے اسے اپنی زندگی کے اندر لے کر کے آئیے، اسے اپنی شریک حیات بنائیے، پھر اس کے بعد ہر دن آپ کا ویلنٹائن ڈے ہوگا، پھر پوری زندگی اپنی بیوی سے محبت کا اظہار کیجئے۔ لیکن دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ہم لوگ صرف ایک دن محبت منانے کو محبت سمجھتے ہیں، بیوی سے کبھی کوئی ایسے محبت نہیں کرتا، ہماری زندگیاں گزر جاتی ہیں، لیکن بیوی کو کبھی چاکلیٹ لا کے دے، کبھی پھول لا کے دے، کوئی اچھا تحفہ لا کے دے، کبھی نہیں ہوتا، سال سال گزر جاتا ہے۔ بلکہ بعض مرتبہ بیوی ڈیمانڈ کرتی ہیں، جو بیوی ہوشیار ہوتی ہیں یا جن کو تھوڑی بہت نالج ہوتی ہے، وہ کہتی ہیں تب بھی نہیں لاتے رہے، یہاں پھنس گیا تھا، وہاں پھنس گیا تھا، یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا۔ اور یہی چیز کسی کنواری لڑکی کو دینے کو اور گرل فرینڈ کو دینے کو فخر سمجھا جاتا ہے۔ تو جب بیوی نکاح کے اندر آ جاتی ہے، پھر اس سے ایسے اظہار نہیں ہوتے، پھر 14 فروری کب چلا گیا پتہ بھی نہیں چلتا، پھر ہگ ڈے، چاکلیٹ ڈے، ٹیڈی ڈے، یہ ڈے، وہ ڈے، کب چلا گیا پھر پتہ بھی نہیں چلتا۔ ہاں جب تک نکاح نہیں ہوا، جب تک کہ عشق ہے، جب تک کہ ہم کو اپنی ہوس پوری کرنی ہے، پھر سب چیزیں ہم کو یاد رہتی ہیں۔ اگر واقعی آپ کو محبت ہے تو نکاح کیجئے، عشق چھوڑیے صاحب، نکاح کر کے ثبوت دیجئے، تو پھر اپنی محبت کا ثبوت دیجئے، نکاح کیجئے، نکاح میں لانے کے بعد پھر ہر دن آپ کا ویلنٹائن ڈے ہے، پھر جس طرح چاہے، جب تک چاہے اپنی محبت کا اظہار کیجئے۔ لہٰذا ویلنٹائن ڈے کے اس موقع پر بے شرمی، بے حیائی کی جتنی بھی باتیں ہیں، سب کو اوائڈ کیا جائے، سب سے پرہیز کیا جائے، اور نوجوان مرد اور نوجوان لڑکے، لڑکیاں، عورتیں، سب اپنی عزت کی ویلیو سمجھیں، اپنی، اپنے ماں باپ کے، اپنے گھر والوں کے، اپنے خاندان کے۔ کتنے کیسز ایسے سامنے آئے ہیں کہ ایسے موقع پر لڑکیوں کی عزتیں لوٹ گئی، اس کے نتیجے میں اس سے پریشان ہو کر کے، پشیمان، شرمندہ ہو کر کے گھر والوں نے بھی خودکشی کر لی۔ ایک لمحے کا،
ایک لمحے کا آدمی کے اوپر یہ وقت آتا ہے کہ سنبھل گیا تو سنبھل گیا، ورنہ اس کی وجہ سے گھرانے ٹوٹ جاتے ہیں، گھرانے مر جاتے ہیں، خودکشی جیسے کئی مرتبہ تو ایسا ہوتا ہے کہ محبت کے اظہار کر کے لڑکی کی عزت کو لوٹ لیا جاتا ہے، پھر شادی وادی تو گئی بھاڑ میں، پھر کیا ہوتا ہے لڑکی کے پاس آخر میں یہی آپشن بچتا ہے کہ عزت بچانے کے لیے خودکشی کر لو۔ لہٰذا ایسا موقع آنے ہی نہ دیں، اپنی عزت کو سمجھیں، اپنے خاندان کی عزت کو سمجھیں، اپنے ماں باپ کی ویلیو کو، قدر کو سمجھیں، اور ایک پھول کے چکر میں اور ایک چاکلیٹ کے بدلے میں نہ اپنی عزت کو پامال کریں نہ اپنے ماں باپ کی عزت کو پامال کریں۔ لہٰذا 14 فروری کو منایا جانے والا یہ دن ویلنٹائن ڈے جسے کہا جاتا ہے، بے شرمی بے حیائی والا دن ہے، شیطان کی کمائی کا دن ہے۔ ہم سب کو ایک مسلمان ہونے کے ناطے، ایک انسان ہونے کے ناطے، ہمیں اپنی بھی عزتوں کی حفاظت کرنی ہے، دوسروں کی بھی عزتوں کی حفاظت کرنی ہے۔ دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ایسی بری رسموں سے، شیطانی کاموں سے، شیطانی وساویس سے، شیطانی خیالات سے، شیطان کے آل جال سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، پوری امت مسلمہ کی اللہ تبارک و تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور ہم کو دین کی صحیح سمجھ اور عقل سلیم عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، ہواؤں حرص والا دل بدل دے۔